अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत के इस आलमी खबरनामे में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। पेश है दुनिया भर से आज की कुछ अहम खबर। दुनिया में सबसे पहले न्यूजीलैंड में नए साल का आगाज हो चुका है, यानी 2026 न्यूजीलैंड में शुरू हो चुका है और पूरा मुल्क जश्न में डूबा हुआ है। तो वहीं दुनिया के दीगर ममालिक में भी नए साल 2026 के इस्तकबाल के लिए जश्न का माहौल है। दिल्ली से लेकर सिडनी तक और जनूबी अफ्रीका से लेकर मॉस्को तक लोग अपने अपने अंदाज में सालिनों का जश्न मना रहे हैं। जगह जगह रोशनियों का खास इंतजाम किया गया है। होटलों से लेकर रेस्टोरेंट तक खूब सजावट की गई है। न्यूजीलैंड में नए साल का आगाज हो चुका है। वहाँ के मुकामी वक्त के मुताबिक अब 1 जनवरी 2026 शुरू हो गया है। जैसे ही घड़ी में रात के 12 बजे पूरे मुल्क में जश्न शुरू हो गया। हर तरफ रोशनियों और आतिशबाजी का समा है। लोग मौसीकी की धुनों पर जमकर रक्स कर रहे हैं। आतिशबाजी अमूमन हांगकांग में नए साल के जश्न का मरकजी हिस्सा होता है, लेकिन इस साल ऐसा नहीं है। नवंबर में लगी एक हौलनाक आग जिसमें कम से कम 161 अफराद हलाक हो गए थे। इसके बाद ये इलाके अपने मशहूर ज़माना विक्टोरिया बार्बर के ऊपर आसमान पर रंग बिरंगे धमाकों और शानदार नज़ारों के बगैर ही 2026 का इस्तकबाल कर रहे हैं। शहर का टूरिज्म बोर्ड इसके बजाय आज सेंट्रल में एक म्यूज़िक शो की मेज़बानी कर रहा है, जिसमें सॉफ्ट रॉक जोड़ी एयर सप्लाई और दीगर गुलकारों को मदऊ किया गया है। ये वही कारोबारी ज़िला है जहां मशहूर नाइट लाइफ मरकज़ लाइन कोइफुइंग वाक़ है। इसके अलावा 8 अहम इमारत के बैरूनी हिस्सों की उल्टी गिनती वाली बड़ी घड़ियों में बदल दिया जाएगा, जहां आधी रात को 3 मिनट का लाइट शो पेश किया जाएगा। हांगकांग में नए साल, खमरी नए साल और कौमी दिन की तकरीबात में आतिशबाजी तवील अरसे से शामिल रही है। यूरोपीय यूनियन ने आज चारशंबे के रोज खबरदार किया है कि जनवरी से गाजा में काम करने वाले मुतअद्दिद इमदादी ग्रुपों को मुअत्तल करने की इजरायली धमकी आबादी तक जान बचाने वाली इमदाद की रसाई को रोक रही है। यूरोपीय यूनियन की इंसानी हमदर्दी के सरबराह लहबीब ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट में लिखा, यूरोपीय यूनियन का मौक़िफ़ वाज़ेह है, एनजीओ रजिस्ट्रेशन कानून को इसकी मौजूदा शक्ल में नाफिज नहीं किया जा सकता। उन्होंने यह बयान इसराइल के इस ऐलान के बाद दिया जिसमें कहा गया था कि अपने फ़लस्तीनी मुलाज़मीन की तफ़सीलात फराहम ना करने पर मुतअद्दिद ग्रुपों पर पाबंदी आयद कर दी जाएगी। लहबीब ने मजीद लिखा, बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून में कोई शक व शुबा नहीं, इमदाद हर ज़रूरतमंदों तक पहुँचनी चाहिए। एनजीओज़ के पास नए फ्रेमवर्क के तहत रजिस्ट्रेशन के लिए 31 दिसंबर तक का वक्त था। इसराइल का दावा है कि इस इक़दाम का मकसद इमदाद में रुकावट डालना नहीं, बल्कि मुखासिम अनासिर या दहशतगर्दी के हामियों को फ़लस्तीनी इलाकों में काम करने से रोकना है। इजरायली फ़ौज ने कहा है कि इसके एहलकारों ने मकबूजा मगरबी किनारे में एक शख्स को गोली मारकर हलाक कर दिया, जिसने मुबैना तौर पर फौजियों के एक ग्रुप पर गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की थी। फौज के मुताबिक यह वाक़या शुमाली मगरबी किनारे के इलाके ऐना बोस में पेश आया। इजरायली फ़ौज ने अपने बयान में कहा, कुछ देर कबल एक दहशतगर्द के बारे में रिपोर्ट मौसूल हुई जिसने ऐना बोस के इलाके में ऑपरेशन करने वाले IDF यानी इजरायली फ़ौज के फौजियों को कुचलने की कोशिश की। जवाब में फौजियों ने दहशतगर्द पर फायरिंग की और इसे ख़त्म कर दिया। दूसरी जानिब फ़लस्तीनी हिलाल अहमद ने बताया कि इजरायली फ़ौज की जानिब से ऐनाबोस के करीब फ़लस्तीनी नंबर प्लेट वाली एक गाड़ी पर फायरिंग के बाद उन्होंने 3 अफराद को बचाया। हिलाल अहमद का कहना था कि ज़ख्मियों में से 2 अफराद को गोलियां लगी, जिसमें एक की हालत तशवीशनाक है, जबकि तीसरा शख्स तशद्दुद की वजह से ज़ख्मी हुआ। फ़लस्तीनी सिविल अफेयर अथॉरिटी ने जाँ बहक होने वाले शख्स की शिनाख्त 20 साला कैस समी जासिर अलान के नाम से की है और मजीद बताया कि ऐनाबोस और औरता के कस्बों के दरमियान काबिज अफवाज ने गोलियाँ चलाई। महंगाई, करेंसी की कदर में कमी और रोज़मर्रा की अशिया ज़रूरिया की बढ़ती हुई कीमतें ईरान में जारी मुजाहरों की बुनियादी वजूहात बनी हुई है। हालात बताते हैं कि अगर हुकूमत ने ठोस इक़दाम न किया तो आने वाले दिनों में ये मुआशी बेचैनी मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर सकती है। मुजाहिरीन को अमेरिका की तरफ से जो हिमायत मिल रही है, इससे भी सूरत हाल मज़ीद ख़राब हो रही है। ईरान में बढ़ती हुई महंगाई और ईरानी करेंसी रियाल की तारीखी गिरावट के खिलाफ अवामी गम व गुस्सा अब दारुल-हुकूमत तेहरान से बाहर भी फैल चुका है। ईरान के कई शहरों में मुसलसिल तीसरे रोज़ भी मुजाहरों और हड़तालों की इत्तलात सामने आई है। इब्तदाई तौर पर मुजाहरे एक कारोबारी तनाज़े के तौर पर दिखाई देते हैं, जिसमें बुनियादी तौर पर दुकानदार शामिल थे, लेकिन अब ये बड़े पैमाने पर मुआशी अदम इत्मीनान की सूरत इख्तियार कर चुके हैं। तलवार और रेब यूनिवर्सिटी के तलबा भी इसमें शामिल हो गए हैं। ये गम व गुस्सा जो अब एक तहरीक की शक्ल इख्तियार कर चुका है, गुज़िश्ता रोज़ तेहरान के तारीखी ग्रैंड बाजार में उस वक्त शुरू हुआ जब दुकानदारों ने हड़ताल की थी। ओपन मार्केट में अमेरिकी डॉलर के मुकाबले ईरानी रियाल की कीमत रिकॉर्ड कम तरीन सतह पर पहुंचने के बाद इनका गुस्सा फूट पड़ा है। सूरत हाल तेजी से बिगड़ रही है और मुजाहिरों ने कई शहरों को अपनी लपेट में ले लिया। बांग्लादेश की साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म खालिदा ज़िया को एक सरकारी तकरीब के साथ आज चारशंबे को सुपुर्द खाक किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में लोग जमा हुए।
خالدہ ضیاء جو 170 ملین آبادی کے حامل بنگلہ دیش کی پہلی خاتون وزیر اعظم تھی، منگل کو 80 سال کی عمر میں انتقال کر گئی تھی۔ 70 سالہ ریٹائرڈ سرکاری اہلکار منہاج الدین نے کہا کہ انہوں نے کبھی ان کے حق میں ووٹ نہیں دیا، لیکن 3 بار ملک کے وزیر اعظم رہنے پر وہ انہیں خراج تحسین پیش کرنے آئے تھے۔ میں اپنے پوتے کے ساتھ یہاں آیا ہوں صرف ایک تجربہ کار سیاستدان کو الوداع کہنے کے لیے، جس کی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔ موقع پر سوگوار شرمینا سراج نے AFP کو بتایا کہ خالدہ ضیاء میرے لیے ایک تحریک رہی ہیں۔ 2 بچوں کی 40 سالہ ماں نے کہا کہ ضیاء کی جانب سے لڑکیوں کی تعلیم کی حمایت کے لیے متعارف کرائی گئی وظیفے نے ہمارے بچوں کی زندگیوں پر بہت گہرا اثر چھوڑا ہے۔ بنگلہ دیش کی سابق وزیر اعظم خالدہ ضیاء کو ایک سرکاری تقریب کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں لوگ جمع تھے۔ بین الاقوامی تنظیم برائے ہجرت نے کہا ہے کہ بڑھتی ہوئی بدامنی کے بعد گزشتہ 3 دنوں میں سوڈان کے جنوبی حصے میں واقع جنوبی اور شمالی کردوفان ریاستوں سے 4000 سے زائد شہری فرار ہو گئے۔ بیان میں اقوام متحدہ ایجنسی نے اطلاع دی ہے کہ 27 تا 29 دسمبر جنوبی کردوفان کے علاقے کیوبک سے 1500 تا 2500 افراد، جبکہ اسی ریاست کے علاقوں کودوگلی سے 375 اور ڈیلنگ سے 495 افراد بے گھر ہوئے۔ بین الاقوامی تنظیم برائے ہجرت نے کہا ہے کہ یہ بے گھر افراد شمالی کردوفان، جنوبی کردوفان اور وائٹ نائل ریاستوں کے مختلف مقامات کی جانب منتقل ہوئے ہیں۔ شمالی کردوفان میں تنظیم نے جبرات الشیخ کے علاقے کی دیہات تغیرات اور المرخہ سے 1020 افراد کے بے گھر ہونے کا ریکارڈ کیا اور بتایا کہ امن و امان کی بگڑتی ہوئی صورتحال کے بعد وہ لوگ دارالحکومت خرطوم کے مغرب میں واقع امدرمان کی طرف فرار ہو گئے ہیں۔ متحدہ عرب امارات اور امریکہ کے وزرائے خارجہ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا، جس میں یمن اور غزہ میں کی صورتحال کے تناظر میں خطے میں بدلتے حالات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ برطانوی خبر رساں ادارے رویٹرز نے UAE کی نیوز ایجنسی وام کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اماراتی وزیر خارجہ شیخ عبداللہ بن زائد کو امریکی ہم منصب مارکو روبیو کی کال موصول ہوئی اور اس میں ہو رہی گفتگو میں یمن اور غزہ کے حالات سر فہرست رہے۔ یہ رابطہ یمن میں ہوئی تازہ ترین پیش رفت کے بعد سامنے آیا اور اس سے قبل سعودی قیادت میں اتحادی افواج نے یمن کی جنوبی بندرگاہ المقلا پر حملہ کیا تھا۔ عرب اور خلیجی ممالک نے امارت کی جانب سے فوجیں نکالے جانے کے بعد یمن کی بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ حکومت کو حمایت کی پیشکش کی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق یہ اقدام یمنی حکومت کی حمایت کرنے والے فوجی اتحاد کے جنوبی علیحدگی پسند فورسز کے لیے جانے والی ہتھیاروں اور گاڑیوں کی کھیپ پر فضائی حملے کے بعد سامنے آیا۔ 2 بحری جہازوں پر مشتمل یہ کھیپ المقلا کی بندرگاہ پر پہنچی تھی، جو کہ متحدہ عرب امارات کے شہر فجیرہ سے روانہ ہوئے تھے۔ گزشتہ روز حملے کے تھوڑی دیر بعد یمن کی صدارتی کونسل کے سربراہ راشد علیمی نے UAE سے مطالبہ کیا تھا کہ وہ 24 گھنٹے کے اندر اپنی فوجوں کو یمن سے نکالے۔ سعودی حکام کا کہنا ہے کہ علیحدگی پسند جو جنوبی عبوری کونسل کے تحت کام کرتے ہیں اور ان کو متحدہ عرب امارات کی حمایت حاصل ہے، ان کا حال ہی میں حضرموت اور المہرہ کی گورنریٹس پر قبضہ مملکت کی قومی سلامتی اور علاقائی استحکام کے لیے براہ راست خطرہ ہے۔ قطر کے حکام کا کہنا ہے کہ پیش رفت کا بغور جائزہ لیا جا رہا ہے۔ اس کی وزارت خارجہ کے بیان میں کہا گیا کہ دوحہ نے یمن کی قانونی حکومت کی مکمل حمایت کی ہے۔ بیان میں ملک کے اتحاد، تحفظ اور یمنی عوام کے تحفظ پر بھی زور دیا گیا ہے۔ وزارت نے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے ان بیانات کو بھی سراہا ہے، جن سے خطے کے مفادات کو ترجیح دینے کا عزم ظاہر ہوتا ہے۔ اسی طرح کویت نے بھی یمن کی حکومت کو اپنی غیر متزلزل حمایت کی پیشکش کی ہے اور کہا ہے کہ سعودی عرب اور خلیج تعاون کونسل کی سلامتی اس کی اپنی سلامتی کی بنیاد ہے۔ کویتی وزارت خارجہ نے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی جانب سے اختیار کیا گیا ذمہ دارانہ رویے کی تعریف بھی کی۔ بحرین کی وزارت خارجہ نے ان علاقائی اور بین الاقوامی اقدامات کی حمایت کی واضح پیشکش کی ہے جو یمن میں ایک جامع اور دیرپا سیاسی حل کے لیے کیے جا رہے ہیں۔ علاوہ ازیں مصر کی جانب سے بھی کہا گیا ہے کہ اس کو مکمل اعتماد ہے کہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات یمن میں ہو رہی پیش رفت کو حکمت عملی کے ساتھ ہینڈل کر لیں گے۔ سعودی کابینہ نے حالیہ علاقائی صورتحال کا بھی جائزہ لیتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب اپنی قومی سلامتی کو درپیش کسی بھی خلاف ورزی یا خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے ضروری اقدامات سے گریز نہیں کرے گا۔ یمن کی سلامتی، استحکام اور خود مختاری کے لیے اپنی وابستگی اور یمن کی قیادت و حکومت کی مکمل حمایت کا اعادہ کیا گیا۔ کابینہ کا اجلاس خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت ریاض میں منعقد ہوا۔ اجلاس کے آغاز میں اراکین کابینہ کو رشین فیڈریشن کے صدر پوٹین کی جانب سے موصول ہوئے مکتوب کے بارے میں آگاہ کیا گیا۔ سعودی خبر رساں NCSPA کے مطابق اجلاس نے سعودی عمانی رابطہ کونسل کے تیسرے اجلاس کے نتائج پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے دونوں ممالک کے مابین تجارتی، صنعتی، توانائی اور سرمایہ کاری کے میدانوں میں باہمی تعاون کے فروغ کا جائزہ لیا۔ وزیر اطلاع سلمان دوسری نے بتایا کہ اجلاس نے یمنی قیادت کی درخواست کے جواب میں حضرموت اور المہرہ گورنریٹس میں شہریوں کے تحفظ اور ان کی سلامتی کے حوالے سے یقین دہانی کی ہے۔ کابینہ نے مملکت کی جانب سے برادرانہ امور کے فروغ اور بہترین ہمسائیگی کے اصولوں کی امید کا اظہار کیا جو خلیج تعاون کونسل اور عرب ممالک کو جوڑے رکھنے کے ساتھ ساتھ برادر ملک یمن کے مفاد میں ہیں۔
پاکستان میں پولیو ٹیموں پر حملوں کے باوجود 2025 کے دوران کیسز کی تعداد میں آدھے سے زیادہ کمی آئی ہے۔ امریکی خبر رساں ادارے اے پی نے آج چہارشنبے کو انسداد پولیو کے لیے کام کرنے والے سرکاری ادارے کے بیان کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ 2025 کے دوران آدھے سے زیادہ کم کیسز رپورٹ ہوئے، جو موذی وائرس کے خاتمے کی نشاندہی کرتا ہے۔ رواں سال کے دوران ویکسین سینٹرز اور ورکرز کو بار بار شدت پسندوں کے حملوں کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ بیان حکومت کی جانب سے شروع کی گئی ملک گیر مہم کے 2 ہفتے بعد سامنے آیا، جس میں 4.5 کروڑ بچوں کو خطرے پلانے کا ہدف رکھا گیا تھا۔ پولیو کے خاتمے کے لیے کام کرنے والے نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹرز کے کوارڈینیٹر انور حق نے اے پی کو بتایا کہ 2025 کے دوران 30 کیسز سامنے آئے، جبکہ پچھلے سال یہ تعداد 74 تھی۔ انوار الحق کا یہ بھی کہنا تھا کہ ملک میں نئے سال کی پہلی پولیو مہم فروری کے دوران شروع کی جائے گی۔